बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट से कल से आज तक इतनी खबरें हैं, उन सबको कवर करना बहुत मुश्किल है। कोशिश ये करूँगा कि अंडर 10 मिनट्स है ना इन सारी खबरों को मैं कोशिश करूँ, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट खबरें उनको मैं कवर कर लूँ। सबसे पहले ये है कि जो लेटेस्ट खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस इशू कर दिए हैं तो इन्हें अदालत के ऑलमोस्ट तो इन्हें अदालत जो मैटर है उसमें लिखा है कि ये जो चीज़ हुई है फंड्स ना देने की वजह से ये ज़ुमरे में आते हैं तौहीन अदालत के, तो उसके लिए उन्होंने फाइनेंस सेक्रेटरी को बुला लिया है, साथ में स्टेट बैंक के गवर्नर को बुला लिया है, सेकंड इन कमांड जो स्टेट बैंक का उसको बुला लिया है, अटॉर्नी जनरल को बुला के सुप्रीम कोर्ट ने अपने चैम्बर में इन सबको बुलाया। 14 अप्रैल की डेट दी है। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के अंदर है ना सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजरल बिल के ऊपर है ना दायरे के एक एप्लीकेशन फाइल की गई थी, उसको सुनने के लिए ना बेंच तश्कील दे दिया गया है और उसको शो का वो कॉजलिस में वो आ गई है। कल 11 बजे इसकी हेयरिंग है। 8 जजेस लार्जेस्ट बेंच है ना सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर, इसके ऊपर हेयरिंग होगी। तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और कहने वाले कहते हैं कि अभी सुप्रीम कोर्ट भी है ना वो भी जब वो कह रहे कि मैं ना मानूँ तो सुप्रीम कोर्ट भी है ना वो ठन गई है बिल्कुल। और है ना अब वो कहते हैं कि जी हम आपको बताएंगे कि कानून क्या होता है, और कानून का तो कानून को ओबे ना करने का मतलब, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को ओबे ना करने का मतलब क्या होता है। उस तरफ राना सनाउल्लाह ने एक और पख डाल दी है, मतलब ये कह दिया है कि जी है ना अक्टूबर में भी अगर है ना हो सकता है कि इलेक्शन ना हो। तो जो इनकी इंटेंशन है इसके ऊपर बहुत दफ़ा मेरी बात हो चुकी है। तो अब जो पिछले दिनों जो एक बात हुई थी अपना जस्टिस फाइज ईसा साहब ने जो अटेंड की थी, उसके ऊपर उन्होंने मैंने अपने पिछले वीलॉग में मुख्तसर सा जिक्र किया था। उन्होंने बड़ी डिटेल है ना उसका जवाब दिया है और कहा कि जी मुझे मालूम नहीं था और ये मैं तो समझा था ये गैर सियासी है और गोल्डन जुबली की तकरीब है और है ना मैंने कोई अपनी सीट चूज़ नहीं की थी। भाई जब आप गए थे जस्टिस साहब से मेरी बड़ी मौदबाना गुजारिश है, जब आप गए तो आप कोई मतलब माशाल्लाह इतनी बड़ी अपॉइंटमेंट, इतने बड़े कानूनदान, इतने बड़े जज, इतने रिस्पेक्टेबल आदमी, आपको पता है कि आपको किसके साथ बिठाया जा रहा है, आपको कहाँ बिठाया जा रहा है। आप उसी वक्त एक्सक्यूज़ करके निकले। हम बहुत सारी दावतों में जाते हैं जहाँ हम देखते हैं कि हमारे लेवल के लोग नहीं हैं और ना हम गलती से इस दावत में आ गए हैं और गलत जगह फंस गए, तो मैं तो उठ के चले जाता हूँ। तो मैं तो कोई उसके अंदर नहीं, मैं बल्कि बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है कि मैं दावतों में ना एक टाइम पे इनवाइट किया हूँ, देखता उस टाइम पे मैं तो फ़ौजी आदमी पहुँच जाता हूँ, देखता हूँ कि लोग नहीं आए तो मैं उस दावत से चले जाता हूँ। तो इस तरह मतलब इंसान का हर एक आदमी का ना लेवल होता है, करैक्टर होता है, बात होती है। आप सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, हम आपके कुछ बात करेंगे तो इन्हें अदालत हो जाएगी, लेकिन आपको नहीं जाना चाहिए। इसके साथ साथ मैं आपको एक बात बताऊं कि माशाल्लाह अगर हम किसी को चैम्पियन बोलें, जो कानून के चैम्पियंस जो होते हैं वो जजेस होते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जजेस बहुत अच्छे अच्छे लॉयर्स और बहुत कानून की बातें करने वाले जो कानून के चैम्पियंस कहलाते हैं, वो हम उनसे उन चैम्पियंस से हम सीखते हैं। हम उनसे हमारी कोई प्रॉब्लम्स होती है तो हम उनकी तरफ देखते हैं। तो ये मतलब ये कानून के जो है ना मतलब आप देखा जाए तो कानून के चैम्पियंस हैं ये सारे, जस्टिस फाइज ईसा साहब, जस्टिस अता बंदियाल साहब और भी सारे जजेस और भी जितने बड़े बड़े कानूनदा हैं, मतलब वकील हैं, जो भी है। अब आप देखिए रज़ा रब्बानी साहब, बहुत मतलब नाम आइन आइन आइन, और ज़ाहिर है कि जैसे फ़ायद ईसा साहब ने भी आइन आइन का। तो इन दोनों हजरात से पूछा गया कि क्या 90 दिन में इलेक्शन नहीं आइन में लिखा हुआ है कि होने चाहिए। रज़ा रब्बानी साहब के पीछे पीछे वो गया है, पूछता रहा, एक दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, 4 दफ़ा, नो कमेंट्स। इसी तरह जस्टिस फाइज ईसा साहब से भी जब वो उधर गए असम्बली में तो वहाँ पर इनसे पूछा गया तो उन्होंने भी कोई कमेंट्स नहीं किया। अब आप इससे समझ गए, आगे मैं आपको क्या बताऊँ। इस तरफ यहाँ पर जब ये आइन की धज्जियाँ बिखेरी जा रही है और जो ना जजेस की बेइज्जती की जा रही है, जस्टिस फाइज ईसा साहब सुन रहे हैं, लेकिन लॉयर्स ने नहीं सुना। लॉयर्स ने इसके खिलाफ मूवमेंट शुरू कर दी है और 2 दिन के बाद इनका लॉयर्स का एक कन्वेंशन होगा जिसमें लतीफ़ खोसा साहब, एतज़ुल हसन साहब और ख्वाजा तारिक साहब
وہ طارق رحیم صاحب ہے، شاید طارق صاحب ہیں، وہ ہے نا ان کو لیڈ کریں گے، لوئرز کو روز 11 بجے احتجاج کریں گے، اور لوئرز کی کمپین چل پڑی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ایک بات ہے جس کے اوپر میں نے بات کرنی تھی، وہ یہ تھی کہ مردم شماری کا رزلٹ آ گیا ہے۔ مردم شماری کے رزلٹ کے اندر آپ دیکھیں کہ 2017 کے اندر کراچی کی جو آبادی 1,70,00,000 تھی، اور 6 سال کے بعد مردم شماری ہو رہی ہے، اتنی آبادی بڑھ گئی۔ ہم تو بلڈرز ہیں، اور ہم نے تو یہاں پر اتنی بلڈنگ ہے، اپارٹمنٹ فلیٹ میں ملتے ہی نہیں ہیں گھر، شارٹیج ہے، اتنی زیادہ لوگ رہنے آئے۔ میں نے منگو پیر کی پہاڑیوں کے اوپر ہم، کیونکہ ظاہر ہے کہ ہم الحمدللہ ہم فلانتھروپسٹ بھی ہے، میری آرگنائزیشن بھی ہے 3-4، اس کے ذریعے ہم غریبوں کی مدد بھی کرتے ہیں، فنڈز بھی اکٹھے کرتے ہیں اپنی طرف سے، اپنے دوستوں سے لے کر، فیملی فرینڈ سے لے کر۔ تو میں نے کتنی پہاڑیاں کٹوا کے لوگوں نے کاٹی ہیں پہاڑیاں، منگو پیر وہاں پر لوگ رہنے آئے، ان کو ہم نے گھر دیے۔ تو آبادیاں تو بہت بڑی ہیں، لیکن وہ وہاں کی آبادیوں کا ہے نا سب کاؤنٹنگ میں آ گئی ہے، لیکن ایکچول آبادی جو ہے کراچی والے ہیں، میمن ہے، اردو اسپیکنگ ہے، جو ایکچول کراچی والے ہیں، یہاں پر جو میمنس ہیں یہ ان کو کم شو کیا جا رہا ہے، اور ہے نا جو مہاجر ہے ان کو کم شو کیا جا رہا ہے۔ یہ کراچی کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے، اور کراچی کی اس وجہ سے 2 سیٹیں بھی لے لی جائے۔ اب ایم کیو ایم کو اس پہ بولنا چاہیے۔ جماعت اسلامی تو میں نے حافظ صاحب کا ابھی بیان سنا ہے، انہوں نے اس کے اوپر بڑی آبجیکشن اور بڑی ریزرویشن دی ہے، لیکن ایم کیو ایم کی طرف سے کوئی ایز سچ اسمبلی چھوڑ دیں نا ایم کیو ایم والے، اگر اتنے نا مہاجروں کے چیمپئن بنتے ہیں اور مہاجروں کے لیڈر بنتے ہیں، اسمبلیاں چھوڑ دیں، بولے کہ یہ نہیں مانتے، ہم روڈوں پہ آ جائیں، عمران خان کو بھی جوائن نہ کرے، آپ کسی کو بھی جوائن نہ کرے، بولے ہم اسمبلی میں نہیں بیٹھیں گے جب تک مہاجروں کو مہاجروں کا حقوق نہیں مل جائے۔ اور مہاجروں کا مطلب یہ نہیں کہ صرف اردو اسپیکنگ، مہاجروں کا مطلب یہاں پر جو پیدا ہوئے ہیں کراچی کے لوگ، پٹھان ہے، بلوچ ہے، سندھی ہے، میمن ہے، سب سے بڑی کمیونٹی۔ اور میں آپ کو بڑی عجیب بات بتا دوں کہ میں ابھی ایک حلقے کی ہے نا وہ کانفیگریشن دیکھ رہا تھا، اس کے اندر لکھا ہوا ہے مہاجر اتنے لوگ، ٹھیک ہے، سندھی اتنے لوگ، بلوچ اتنے لوگ، کشمیری 200-400-500 کشمیری بھی اس حلقے کے اندر ہے، 100-200-300، ٹھیک ہے نا، بلوچ، پٹھان، مطلب ہر قوم کا لکھا ہوا، میمن کا کوئی ذکر نہیں ہے، حالانکہ پورے کراچی کو میمن چلاتا ہے، میمن چلاتا ہے، لیکن میمن کمیونٹی کا ذکر ہی نہیں ہے، شناختی کارڈ میں بھی میمن کا خانہ نہیں ہے، پاسپورٹ میں بھی میمنوں کا خانہ نہیں ہے۔ یہ ظلم ہے میمنوں کے ساتھ، اور میمنوں نے ہی سب سے زیادہ کراچی کو، نہ کراچی کو نہیں پورے پاکستان کو میمن کھلاتا ہے، پیسے دیتا ہے۔ 67% آف دی ریونیو آپ یہاں سے کلیکٹ کرتے ہیں پورے پاکستان کا، اور 67 میں 90% میمنوں کا ہے، اور ساری کراچی پورے پاکستان میں جو مسجدیں بناتے ہیں وہ میمن بناتے، یتیم خانے، خیرات خانے، آپ میمن کا کنٹریبیوشن دیکھیں پاکستان کے لیے، ڈونیشن دیکھیں۔ پاکستان بنا تھا تو داؤد فیملی نے کتنا ڈونیشن دیا تھا، آدم جی فیملی نے کیا کیا، لیکن آپ میمنوں کو کوئی پوچھتے نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، ووٹ لینے کے لیے بھی آ جاتے ہیں۔ بہرحال یہ ہمارے میمنوں کا بھی قصور ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر ایک الگ سے ویلوگ کروں گا۔ اب آ جائے ہیں وہ منصور علی خان کی جو ایک انہوں نے پوڈ کاسٹ پہ انٹرویو کیا تھا مریم نواز کا، اور انہوں نے کہا تھا کہ میرے کو تو بی ایم ڈبلیو کا پتہ نہیں ہے، تو لوگ تو بڑے چیمپئن ہیں بھائی، اور ہے نا انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، مریم نواز جس بی ایم ڈبلیو میں بیٹھ کے وہ عدالتوں میں آتی رہی ہے، اور ہے نا کیا کہتے ہیں نیب میں آتی رہی ہے، ادھر ادھر گھومتی رہی ہے، اور ویسے بھی گھومتی رہی ہے، 4 مختلف بی ایم ڈبلیو جس کے اوپر جعلی نمبر پلیٹ لگی، ایک بی ایم ڈبلیو کا جو چیک کیا گیا، تو جو نمبر چیک کیا گیا تھا، تو وہ جو نمبر جو تھا وہ موٹر سائیکل کا نمبر تھا۔ مریم نواز کے خلاف کچھ نہیں ہوا، کیونکہ وہ ظاہر ہے کہ باجوہ صاحب اور اس اسٹیبلشمنٹ کا ان کے اوپر ہاتھ ہے، اس لیے تو جیل میں جا کر بھی باہر آ گئی، ٹھیک ہے نا، اور ان کو لاؤنچ ہی اسی لیے کیا گیا ہے۔ بہرحال یہ سب پتہ ہے کہ لاڈلی جو ہے نا وہ سب سے زیادہ مریم نواز ہے، ججز کے خلاف ہے نا کھول کے بول رہی ہے، سٹنگ ججز کے خلاف بول رہی ہے، اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں، کوئی عدالت میں کوئی کیس نہیں، کچھ نہیں ہو رہا ہے، جبکہ چودھری تنویر الیاس نے جو آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ہیں، انہوں نے بولا بھگتا، اور ان کو فارغ کر دیا گیا۔ میں کہتا ہوں ٹھیک ہوا، ججز کی انہوں نے اگر بولا تو ٹھیک کیا، لیکن آپ یہ بتائیں کہ مریم نواز اتنا بول رہی ہے اور دوسرے لوگ اتنے بول رہی ہے، ان کو کیوں فارغ نہیں کیا جاتا، ان کو کیوں بلایا نہیں جاتا، ان کے ساتھ کنٹیمپٹ آف کورٹ کیوں بات نہیں ہو رہی ہے؟ دس از دا ڈفرنس، یہیں پر جھگڑا ہے ہمارا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، پاکستان زندہ باد۔